بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ ہمارے ازواق میں سبق نمبر 6 ہے اور اس سبق کے اندر ہم سہر وردی طریقے سے ذکر کریں گے. اس میں ذکر کی جو ترتیب ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ ایک ضربی عمل ہے اور اس عمل کے اندر جو ہم ضرب لگائیں گے وہ سرسانی بھی لگائیں گے بالکل دونوں پسلیوں کے بیچ میں, اور اس میں پیر بالکل اسی طرح سے پیر کے انگوٹھے بھی باندھنے ہیں اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو بھی اس طرح سے, آخری انگلی کو اس طرح سے بند رکھنا ہے. دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو اس طرح سے بند کیا, بند کرنے کے بعد سیدھے پیر کے انگوٹھے سے الٹے پیر کے انگوٹھے کو پکڑ لیا اور پھر اس کے بعد ذکر شروع کیا. سہر وردی طریقہ ہے تو جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہوگا کہ تھوڑا سا سر کے اندر ہوگا, تھوڑی سی لے کے اندر ہوگا, تو اس کو تھوڑا سا سر کے اندر ذکر کریں گے اور بالکل آہستہ آہستہ کریں گے. اب اس کی ترتیب آپ روانی میں دیکھ لیں. اب اسی ترتیب کو آپ نے رکھنا ہے. یہ ہمارے سبق ازواق میں سبق نمبر 6 ہے اور اس کی اجازت حضرت شیخ شیخ محمد فرحاد سے لے کے پھر آپ نے سبق کو شروع کرنا ہے. اس میں جتنے بھی ازواق ہیں, جو ازواق آپ بھائیوں کو اور بہنوں کو بتائے جاتے ہیں, آپ اس کی اجازت لیجئے اور اجازت کے بعد ان ازواق کو کرنا شروع کیجئے, اور جو تسلسل بتایا جاتا ہے سبق نمبر 1, 2, 3 اسی سبق کی ترتیب کے حساب سے چلیے. باقی جو مریدین ہیں ان مریدین کے لیے تو امیر صاحب ان کو اجازت دیتے ہیں یا نائب امیر صاحب اجازت دیتے ہیں یا شورا اجازت دیتی ہے, تو وہ ذکر کو اور ازباق کو کرتے ہیں. آپ سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ خاص دعاؤں کا اہتمام کریں اور ان ذکروں کو ازباقوں کو سیکھنے کی کوشش کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم.